وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ سواد آیت نمبر 44 سے لے کر 48 تک آج کا سبق ہے. موضوع، کیا جنت میں ہمارا جانا یقینی ہے؟ اس کے ساتھ سامعین کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. اور بے شک ہم نے سلیمان علیہ السلام کی بھی آزمائش کی، اور ہم نے ان کے تخت پر ایک عجیب الخلقت جسم ڈال دیا، پھر انہوں نے دوبارہ سلطنت پا لی. قال رب اغفر لی وهب لی ملکا لا ينبغی لأحد من بعدی انک انت الوہاب. عرض کیا، اے میرے پروردگار، مجھے بخش دے اور مجھے ایسی حکومت عطا فرما کہ میرے بعد کسی کو میسر نہ ہو، بے شک تو ہی بڑا عطا فرمانے والا ہے. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. پھر ہم نے ان کے لیے ہوا کو تابع کر دیا، وہ ان کے حکم سے نرم نرم چلتی تھی جہاں کہیں بھی وہ پہنچنا چاہتے. والشیاطین کل بنائن وغواص. اور کل جنات و شیاطین بھی ان کے تابع کر دیے، اور ہر معمار اور غوطہ زن بھی. وآخرین مقرنین فی الاصفاد. اور دوسرے جنات بھی جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے. هذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب. ارشاد ہوا، یہ ہماری عطا ہے، دوسروں پر احسان کرو یا اپنے تک روکے رکھو، دونوں حالتوں میں کوئی حساب نہیں. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ. اور بے شک ان کے لیے ہماری بارگاہ میں خصوصی قربت اور آخرت میں عمدہ مقام ہے. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ. اور ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کا ذکر کیجئے، جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھے شیطان نے بڑی اذیت اور تکلیف پہنچائی ہے. ارکب برجلک هذا مغتسل بارد وشراب. ارشاد ہوا،
تم اپنا پاؤں زمین پر مارو، یہ پانی کا ٹھنڈا چشمہ ہے نہانے کے لیے اور پینے کے لیے۔ وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ، اور ہم نے ان کو ان کے اہل و عیال اور ان کے ساتھ ان کے برابر مزید اہل و عیال عطا کر دیے ہماری طرف سے خصوصی رحمت کے طور پر اور دانش مندوں کے لیے نصیحت کے طور پر۔ سمن کرم، سورہ سواد، آیت نمبر 44، لفظی ترجمہ: وخذ بیدک دغسن، اور تم لے لو اپنے ہاتھ میں ایک جھاڑو، فضرب بھی، اس سے مارو اس کو، ولا تحنس، قسم نہ توڑو، انا وجدناہ صابرا، ہم نے ان کو پایا صبر کرنے والا، اور نعم العبد، بہت اچھے بندے تھے، انہ اواب، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والے تھے۔ سامعین کرام، گزشتہ واقعہ یعنی حضرت ایوب علیہ السلام کا تھا، یہ ایک آیت رہ گئی تھی، حضرت یوسف ایوب علیہ السلام کے صبر کا تذکرہ ہو رہا ہے، ان پہ اللہ تعالیٰ نے کوئی آزمائش بھجوائی کسی بھی قسم کی، اور آزمائش میں وہ ثابت قدم رہے، صرف یہ ہے کہ رب کے حکم سے دعا کی انہوں نے، اور وہ بھی طریقے سے، انی مسنی الشیطان بنصب عذاب، پھر اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ان کو اس آزمائش سے نکال لیا، اور جو بھی ان کی حالت تھی، ارکد برجلک، یعنی جو بھی تکلیف تھی اس کے ازالے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ زمین پر اپنا پاؤں مارو، ھذا مختصل بارد و شراب، پینے کے لیے ٹھنڈا پانی ہے، اور نہانے کے لیے اور پینے کے لیے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے ان کو اور بھی یعنی جو بھی ان کے پاس تھا اسے ڈبل دے دیا۔ آج کا جو سبق ہے وہ خذ بیدک دغسن، اپنے آپ تم لو، خذ لے لو، بیدک اپنے ہاتھ میں، دغسن جھاڑو، تنکوں کی جھاڑو، فضرب بھی، اس سے مارو اس کو۔ اب کس کو، غلام تھا، بیوی تھی، جو بھی تھا، اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بہرحال ایک ہیلا تھا، اللہ تعالیٰ نے وہ اس طریقے سے ان کو کہا کہ تم یہ ہیلا کر لو اور قسم نہ توڑو، انا وجدناہ صابرا، ہم نے ان کو صبر کرنے والا پایا، نعم العبد، بہت اچھے بندے تھے، انہ اواب، اور اللہ تعالیٰ کی طرف بہت زیادہ رجوع کرنے والے تھے۔ پھر اب تذکرہ ہو رہا ہے سامعین کرام، اور یہ تذکرہ میں آپ کو کہہ دوں، ابھی یعنی 5-6 انبیاء کا تذکرہ کر کے اللہ تعالیٰ یعنی یہ سلسلہ جو ہے اختتام پذیر ہو رہا ہے، سورت بر اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے اب تذکرہ کر رہا ہے، وَاسْكُرْ عِبَادَنَا اِبْرَاهِيمَ، اور تم یاد کرو ہمارے بندوں کو، جس میں ابراہیم علیہ السلام تھے، اسحاق علیہ السلام تھے، یعقوب علیہ السلام، اُلِ الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ، ہاتھوں والے اور آنکھوں والے، اِنَّا أَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ، ان کو میں نے خالص کر لیا تھا ایک خاص صفت کے لیے، اور وہ صفت کیا تھی، یاد آخرت، یعنی آخرت کی یاد کے لیے ان کو میں نے خالص کر لیا تھا، وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنِ الْأَخْيَارِ، یہ میں لفظی ترجمہ آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، پھر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس پہ تھوڑی سی بات بھی کریں گے۔ وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا، بے شک وہ تھے ہمارے نزدیک، لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنِ الْأَخْيَارِ، چنے ہوئے تھے، اخیار، بہت نیک تھے سب۔ وَاذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ، اور تم یاد کرو اسماعیل کو، ولیسع، اور الیسع کو، وزلکفل، ذوالکفل کو، کل من الاخیار، یہ سب تمام اچھے لوگ تھے۔ ھذا ذکر، یہ ایک نصیحت ہے، وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآبٍ، اور بے شک پرہیزگاروں کے لیے ایک اچھا ٹھکانہ ہے۔ ہاں، تو سامعین کرام، تھوڑا سا بریفلی میں آپ کو بتاؤں کہ سورہ سواد جو ہے مکی سورت ہے،
مکے کے تقریباً 8ویں نبوی کا ہے اس کا نزول جو ہے، اور موضوع جو ہے اس کا بنیادی توحید کا ہے، اور پھر اس میں تذکرہ ہو رہا ہے توحید پرستوں کا، توحید کے ماننے والوں کا، اور توحید سے انکار کرنے والوں کا، یعنی مشرکوں کا تذکرہ ہے، پھر مشرکوں کا انجام بھی بتایا گیا ہے، پھر جو توحید پرستوں کے سرخیل لوگ ہیں پیغمبران کرام ان کا تذکرہ ہے، یہ تمام آپ نے پڑھا، ابھی پھر بھی پڑھیں گے کہ یہ سب اچھے لوگ تھے، بہت صبر کرنے والے تھے اور بہت طاقت والے تھے، اولی الایدی والابصار بصیرت والے تھے، نعم العبد بہت اچھے بندے تھے، انہ اواب بہت اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ تو آج کے جو سبق میں ایک خاص بات ہے، انا اخلصناہم بخالصت ذکر الدار، ان کو میں نے چن لیا تھا، ایک ممتاز تھے یہ آخرت کے گھر کی یاد کے لیے۔ ذکر الدار، ذکر مطلب کہتے ہیں یاد کو، دار کہتے ہیں گھر کو، لیکن گھر کون سا؟ آخرت کا گھر، یقیناً آخرت کا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اد دنیا دار لمن لا دار لہ، دنیا اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہ ہو۔ ہمارا تو گھر ہے، اور ہمارا گھر جو ہے یعنی مومنوں کا گھر جو ہے وہ آخرت کا گھر ہے۔ آخرت میں کیا ہے سامنے کرام؟ دنیا کیا ہے، آخرت کیا ہے؟ دنیا مجاہدے کی جگہ ہے، یہ ایک بات نوٹ کر لیں، دنیا جو ہے محنت کی جگہ ہے، مجاہدے کی جگہ ہے، اور اس میں آپ نے خوب جد و جہد کرنی ہے ایک خاص مقصد کے لیے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پیدا کیا ہے، یعنی انسان دنیا میں، انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے بھجوایا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو مراتب عظیمہ جو ہے اس سے سرفراز کرنا چاہتا ہے۔ وہ مرتبہ کیا ہے؟ قرب خداوندی۔ وہ مرتبہ کیا ہے؟ رضائے الہی۔ وہ مرتبہ کیا ہے؟ دیدار الہی۔ وہ مرتبہ کیا ہے؟ معرفت الہی۔ یہ تمام یعنی مقاصد کی جو حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھجوایا ہے، جسم دی ہے، زندگی کے اسباب پیدا کیے ہیں، اور دنیا کو، کائنات کو ہمارے فائدے کے لیے مسخر کر دیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بھجوایا ہے، چنیدہ بندوں کو جو پیغمبران کرام ہوتے ہیں، ان کو ہماری ہدایت کے لیے اور ہمیں آخرت کی یاد دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان چنیدہ بندوں کو بھجوایا ہے، اپنے ہدایت بھی ان کے ہاتھ بھجوائی ہے، جیسے کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اللہ تعالیٰ سے ایک پیغام لے کے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نصیحت لے کے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نور لے کے ہمارے پاس آئے ہیں، وہ نور ہمارے سامنے پیش کیا ہے، اب ہمیں اس نور کا اتباع کرنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی نور ہیں، یعنی ان کا اسوہ حسنہ جو ہے وہ ہمارے لیے روشنی ہے، نور ہے، اس نور کا بھی اتباع کرنا ہے، اور جو قرآن میں نور ہے اس کا بھی اتباع کرنا ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ دونوں ایک ہی چیز ہے، قرآن روشنی ہے، اس روشنی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے اپنی زندگی میں لائے ہیں، وہ اسوہ رسول اس کا نام ہے، جس نے رسول کا اتباع کر لیا، من اطاع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کا اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، ان دونوں میں فرق نہیں ہے، بنیادی طور پہ روشنی جو ہے وہ ایک ہی ہے، نور الہی جو ہے وہ ایک ہے، تو اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن جو ہے ایک خاموش کتاب ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک بولتی کتاب ہے۔ تو یہ تمام لوگوں کا جو تذکرہ ہوا ہے سورہ سواد میں سامنے کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کا تذکرہ کیا ہے عبرت کے لیے، نصیحت کے لیے، آپ کو یعنی یہ معلوم ہونا چاہیے، ھذا ذکر، یعنی اس میں نصیحت ہے، اس میں ذکر ہے، نصیحت ہے۔ ابھی آپ نے پڑھا ہے نا ھذا ذکر، اس تمام واقعات میں ایک نصیحت ہے، اور نصیحت کیا ہے سامعین کرام؟ کہ انسان کو آخرت کے لیے جینا چاہیے، اللہ کے لیے زندگی وقف کر دینی چاہیے، اللہ کو اپنی منزل بنانا چاہیے، اور خوب جد و جہد اور محنت کرنی چاہیے۔
تمام پیغمبران آئے, انہوں نے اپنے اسوہ حسنہ سے یعنی اسوہ حسنہ پیش کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا, اپنے اسوہ حسنہ کو پیش کیا, اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو خود قبول کیا, اور انہوں نے زندگی آخرت کے لیے اور اللہ کے لیے گزاری, اور ہمارے لیے ان کی زندگی میں ایک نمونہ ہے. ہر پیغمبر جو ہے, خاص طور پہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں, وہ ہمارے لیے مکمل ایک نمونہ ہے. یعنی ان کی اگر ہم نے نقل کر لی, یعنی اتباع کر لیا, تو ہم کامیاب ہو جائیں گے. تو بہرحال یہ تذکرہ ہے سامنے کرام, ابھی آپ نے جو پڑھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے, ان کے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کا تذکرہ ہے, ان کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام کا تذکرہ ہے. اولی العہدی کے الفاظ ہے کہ ہاتھوں والے, اور ہم اس کا جب ترجمہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں طاقت والے. اب طاقت کیسی طاقت؟ دیکھیں, ظاہری حکومت اور ظاہری جاہ و حشمت یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے سامنے کرام کہ اس کا تذکرہ کیا جائے. اصل جو چیز ہے, انسان جب اپنی قوتوں کو الہی قوتیں بنا لیتا ہے, یہ مضمون تھوڑا سا غور سے سنیں, جب یہ اللہ تعالیٰ کو منزل بنا کے اللہ تعالیٰ کے راستے پر چل پڑتا ہے, تو پھر یہ حدیث کا جو مضمون ہے کہ بندہ میرے قریب آتا ہے تو وہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, مجھ سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کے کان بن جاتا ہوں, مجھ سے وہ سنتا ہے, میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں, مجھ سے وہ دیکھتا ہے, یعنی میری قوتوں سے وہ دیکھتا ہے. اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو کیونکہ وہ اللہ کے نور کے ذریعے دیکھتا ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں سامنے کرام, یہ طاقت جو ہے, جب آپ اللہ کو اپنی منزل بنا لیتے ہیں اور اللہ کے راستے پر چل پڑتے ہیں, تو ایک مقام ایسا آتا ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا, جس کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا. یہ صرف پیغمبروں کی بات نہیں ہے سامنے کرام, ہر مومن, کامل مومن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہوتا ہے, وہ اللہ کے رسول کا نائب ہوتا ہے, خلیفۃ الرسول ہوتا ہے, خلیفۃ اللہ ہوتا ہے سامنے کرام. تو یہ لوگ جو ہیں یہ بڑی طاقت رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی باتیں جو ہیں وہ رد نہیں کرتے, یہ مستجاب الدعوات ہوتے ہیں سامنے کرام. پھر آنکھوں والے ہوتے ہیں, یہ صاحب بصیرت لوگ ہوتے ہیں, اور باطن کی آنکھیں ان کی روشن ہوتی ہیں. نہ صرف پیغمبران اکرام بلکہ ہر کامل مومن جو ہے وہ اولی العہدی والابصار ہوتا ہے سامنے کرام. انا اخلصناہم, میں نے ان کو خالص کر لیا, ممتاز کر لیا. بخالصۃ ذکر الدار, خالص صفت سے ممتاز کر دیا ان کو اللہ. وہ صفت کیا تھی؟ گھر کی یاد. کون سے گھر؟ آخرت کی گھر کی یاد. یقیناً ہمارا اصلی گھر جو ہے سامعین کرام, یہ بات نوٹ کر لیں, اس پر یقین کر لیں کہ ہمارا دنیا ہمارے رہنے کی جگہ نہیں ہے. اصل حقیقت جو ہے وہ آخرت ہے, آخرت ہمارا اصلی گھر ہے اور دنیا اس کا گھر ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں الدنیا دار لمن لا دار له, دنیا اس کا گھر ہے جس کے لیے کوئی گھر نہ ہو. تو بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ہیں سامعین اکرام, اگر آپ اس کو دیکھیں, سمجھنے کی کوشش کریں, تو ایسے ہی ہے. جو اچھا, پھر ان کو میں نے چن لیا تھا, تمام پیغمبران کرام چنیدہ ہیں, پھر ان کے اتباع میں جو ان کے امتی ہوتے ہیں سامعین اکرام, ان کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی دین کی خدمت کے لیے چن لیتا ہے, بلکہ ان کی ڈیوٹی لگا لیتا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم ایک بہترین امت ہو, میں نے تمہیں اور لوگوں کے لیے بنایا ہے. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ, نیکی کا حکم دو گے, برائی سے روکو گے, اللہ پر تمہارا ایمان ہوگا. وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا, تمہیں میں نے وکذلک جعلناکم امت, میں نے تمہیں ایک درمیانی امت بنایا ہے,
لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں کو ایک نمونہ پیش کرو اور تمہارے لیے رسول کی ذات نمونہ ہوگی۔ تو یہ بات نوٹ کر لیں کہ یہ صفت جو ہے یہ پیغمبروں کے لیے خاص نہیں ہے کہ بس وہی لوگ تھے، وہی چنیدہ تھے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یعنی جو ان کے امتی ہیں، جو ان کے صحیح امتی ہیں، جو مومنین ہیں، جو کامل مومن ہیں، اور جو طالبان مولا ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے چنیدہ بندے تھے، چنیدہ بندے ہیں۔ میں اب یہ کہہ رہا ہوں کہ چنیدہ بندے ہیں، وہ ہم میں موجود ہیں، وہ طاقت والے ہیں، وہ بصیرت والے ہیں، ان کا دل اللہ کی یاد میں گم ہے۔ اب وہ آپ کے سامنے ایک نمونہ پیش کر رہے ہیں، نمبر ایک، یعنی کس کا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کا آپ کے سامنے ایک نمونہ پیش کر رہے ہیں۔ آپ کو ان بندوں کو دیکھنا چاہیے، ڈھونڈنا چاہیے، اور پھر ان کے راستے پر چلنا چاہیے۔ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، جیسے کہ اللہ کا حکم ہے کہ تم پیروی کرو اس شخص کی جو میری طرف رجوع کر چکا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے بندوں کو ڈھونڈنا اور ان کو اپنے لیے ایک رول ماڈل بنا لینا، یہ اب ہماری ڈیوٹی ہے، یہ ہمارا کام ہے۔ جو بھی اللہ تعالیٰ کے چاہنے والے ہیں، جو بھی اللہ تعالیٰ کے عاشق ہیں، وہ ضرور ان لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں اور ان کو اپنا رہنما بنا کے اپنی زندگی میں سدھار لاتے ہیں۔ تو وَإِنَّهُمْ لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، اور یہ تمام لوگ جو ہیں یہ ہمارے نزدیک، عندنا، ہمارے نزدیک، لمن المصطفین الاخیار، چنیدہ لوگ تھے۔ ظاہر ہے پیغمبران کرام چنیدہ ہوتے ہیں، الاخیار سب سے اچھے لوگ تھے، نیکوکار تھے۔ پھر وَذْكُرْ اسماعیل والیسع وذلکفل، تم یاد کرو اسماعیل اور الیسع اور ذلکفل کو، کل من الاخیار، یہ تمام اچھے لوگ تھے، اخیار جمع ہے، یہ تمام اچھے لوگ تھے۔ ھذا ذکر، اس میں ایک نصیحت ہے سامعین کرام، ھذا ذکر، یہ ایک نصیحت ہے، اور نصیحت میں نے آپ کو بتا دی۔ انسان اصل میں سامعین کرام، بات یہ ہے کہ انسان نقل نقال ہے، نقل اس کی فطرت میں ہے سامعین کرام، یہ ایک بات ذرا غور سے سنیں کہ انسان نقال ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کی جو کامیابی ہے اس کو ایک خاص طرز زندگی میں پوشیدہ کر دیا ہے۔ اب وہ خاص طرز زندگی کتاب کی صورت میں تو قرآن ہے ہمارے لیے، اور عملی نمونہ جو ہے وہ ہمارے سامنے رسول کی ذات ہے۔ یہ بات اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں، قرآن مساوی رسول کا عملی نمونہ، یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں سامنے کلام۔ اب جو یعنی نقل جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت میں رکھ دی ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں، 4 سال کے، 5 سال کے، وہ کبھی بڑوں کے جوتے پہن لیتے ہیں، کبھی بڑوں کے کپڑے اپنے رومال وغیرہ ڈال لیتے ہیں، کبھی جو چھوٹی بچیاں ہیں وہ حجاب کرنے لگتی ہیں، 4 سال کی بچی ہوگی وہ اپنے منہ کو چھپا لے گی۔ یہ نقل کا مادہ ہے سامعین کرام انسان میں، اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہے، اور بچہ جو ہے ان سے دیکھتا ہے۔ تو بہرحال اس نقل کے جذبے کے تحت اللہ تعالیٰ نے پھر ہدایت بھی بھجوائی ہے، اور کامیابی اللہ تعالیٰ نے ایک خاص طرز زندگی میں رکھ دی ہے۔ اب وہ طرز زندگی، اس کا تفصیل جو ہے وہ قرآن میں ہے، اور اس طرز زندگی کا عملی طریقہ جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے۔ وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا، تمہارے لیے رسول کی زندگی میں ایک بہت اچھا نمونہ ہے، اسوۃن حسنہ۔ کس کے لیے؟ لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخر وذکر اللہ کثیرا، جو اللہ کو یاد رکھتا ہو، لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخر، اور یوم آخرت کو یاد کرتا ہو، یعنی جو اللہ کے طالب ہیں، یعنی طالبان مولا جو ہیں، ان کو اب نقل کرنی ہے حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم۔
جو لوگ اللہ کے چاہنے والے ہیں، جو اللہ کے عاشقین ہیں، ان کو اب رسول کی ذات میں ایک بہت اچھا نمونہ ہے نقل کے لیے. اور دوسری آیت بھی میں ضرور پیش کروں گا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. آپ کہہ دیجئے ان سے، اے لوگو، اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو، اگر تم طالبان مولا ہو، اللہ کو چاہتے ہو، تو پھر فاتبعونی، میرا اتباع کرو، میری نقل کرو، جیسا میں کر رہا ہوں، جیسا میں نے زندگی گزاری ویسے گزار دو. تو رسول کا اتباع جو ہے یہ ایک کامل نسخہ نجات ہے. سامنے کرم ہماری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ ہماری منزل نہیں ہے. اللہ ہماری نہ منزل ہے نہ ہم بنانا چاہتے ہیں. یہ میں اس یعنی 2018 کی بات کر رہا ہوں، فروری کا مہینہ ہے، اس کے بعد نہ جانے کیا ہو، مجھے تو نہیں معلوم، لیکن میں آج کی بات کر رہا ہوں. آج کے لوگ انفرادی طور پہ اور اجتماعی طور پہ اللہ کے چاہنے والے نہیں ہیں، طالبان مولا نہیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے تو کہہ دیا قلیل من عبادی الشکور، ہمارے میرے بندوں سے شکر گزار بندے بہت کم ہیں. بہرحال یہ سامنے کرام، یہ ساری باتیں ہیں، اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. اگر نوٹ کر لیا تو بہتر ہے، نہیں تو پھر نقصان، جو نوٹ نہیں کرے گا وہ اپنا نقصان خود اٹھائے گا یا بھرے گا. بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنس إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا ابراهيم واسحاق ويعقوب اولي الايدي والابصار انا اخلصناهم بخالصه ذكر الدار وانهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل كل من الأخيار. ترجمہ سنا دیں. وخذ بيدك ضغثا، اور وخذ بيدك ضغثا، آپ اپنے ہاتھ میں جھاڑو لے لو، فاضرب به، اس سے مارو اس کو، ولا تحنس، قسم نہ توڑو، انا وجدناہ صابرا، بے شک ہم نے اس کو صابر پایا، نعم العبد، بہت اچھے بندے تھے، انہ اواب، اللہ تعالیٰ کی طرف بہت رجوع کرنے والے تھے. واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب، اور یاد کرو ہمارے بندے ابراہیم، اسحاق و یعقوب کو، اولی الایدی والابصار، وہ ہاتھوں والے اور آنکھوں والے تھے. انا اخلصناہم بخالصۃ، بے شک ہم نے ان کو ممتاز کر دیا تھا، بخالصۃ ذکر الدار، آخرت کے گھر کی یاد کے لیے. وانہم عندنا لمن المصطفین الاخیار، اور بے شک وہ ہمارے نزدیک سب سے اچھے چنے ہوئے لوگوں میں سے تھے. واذکر اسماعیل والیسع وذا الکفل، اور یاد کرو اسماعیل اور یسع اور ذلکفل کو، کل من الاخیار، یہ سب اچھے لوگ تھے. اس کے ساتھ سامنے کرام آج کے سبق کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا
نعم العبد إنه أواب. Take with your hand a bundle, and strike with it, and do not break your oath. We found him patient. What an excellent servant. He was obedient. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. And mention our servants Abraham, Isaac, and Jacob, endowed with ability and vision. We distinguished them with a distinct quality, the remembrance of the home. وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ. To us they are among the chosen, the outstanding. وَاذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ. And mention Ishmael, Elisha, and Ezekiel. All are among the outstanding. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.